सेट प्लस टीवी, सेफ्टी फॉर ऑल। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन, अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तअकुलू अम्वालकुम बैनकुम बिल बातिल इल्ला अन तकूना तिजारतन अन तरादिम मिनकुम वला तक़्तुलू अनफुसकुम इन्नल्लाहा कान बिकुम रहीमा। तमाम नाज़रीन का इस्तक़बाल है महफ़िल ईमान में। कुरान मजीद सूरह निसा से आयत नंबर 29 आपके सामने तिलावत की गई, जिसमें अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमा रहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालों, ला तअकुलू अम्वालकुम बैनकुम बिल बातिल, तुम आपस में एक दूसरे के माल बातिल तरीक़े से मत खाओ। इल्ला अन तकूना तिजारतन अन तरादिम मिनकुम, हाँ तिजारत हो आपसी रज़ामंदी से, ये अलग बात है। वला तक़्तुलू अनफुसकुम, और तुम अपने आप को कत्ल मत करो। इन्नल्लाहा कान बिकुम रहीमा, अल्लाह तबारक व तआला तुम पर रहम करने वाला है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत मुबारका में बातिल तरीक़े से माल खाने से मना किया है। बातिल तरीक़े क्या हो सकते हैं? मुफस्सिरीन कहते हैं कि बातिल तरीक़े वो सारे तरीक़े जिसे इस्लाम ने बातिल करार दिया है, और उन बातिल तरीक़ों को आज हम अपने माशरे में अलानिया तौर पर देख सकते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने सूद हराम किया। सूद का लेना, सूद का देना, सूद की गवाही देना और सूद की कार्रवाई को लिखना, ये सारी के सारे चीज़ें हराम है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन चारों अफराद पर लानत की है। लेकिन हमारे पास ये तरीक़ा आम हो चुका है। सूद लेने और देने को लोग बुराई नहीं समझ रहे हैं, बल्कि एक अच्छा काम जिस तरह होता है उस तरह कर रहे हैं। तो ये एक बातिल तरीक़ा हुआ। बातिल तरीक़ा एक दूसरा, उसकी एक शक्ल रिश्वत है। रिश्वत का लेना और रिश्वत का देना, ये भी इस्लाम ने जायज़ नहीं रखा है, बल्कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिश्वत लेने वाले और रिश्वत देने वालों पर भी लानत की है। वैसे ही एक और बातिल तरीक़ा जो हमारे दरमियान राइज है, वो है नाप तोल में कमी। नाप तोल में कमी को हम फ़न समझते हैं। जब हम लेते हैं तो पूरा तोल कर नाप कर लेते हैं, और जब लोगों को देने की बारी आती है तो कमी कर देते हैं। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमा रहा है, वैलुल लिल मुतफ़्फ़िफ़ीन, वैल है, हलाकत व बर्बादी है उन लोगों के लिए जो नाप तोल में कमी करते हैं। इज़क्तालू अलन नासी यस्तौफ़ून, जब वो लोगों से लेते हैं तो पूरा तोल कर लेते हैं। वइज़ा कालूहुम वज़नूहुम युख़्सिरून, और जब लोगों को तोल कर या नाप कर देते हैं तो उसमें वो घटा देते हैं। कुरान मजीद में मुतफ़्फ़िफ़ीन के नाम से, वैलुल लिल मुतफ़्फ़िफ़ीन के नाम से एक सूरत मौजूद है। नाप तोल में कमी करने के बारे में वईद सुनाई गई है। अल्लाह तबारक व तआला ने शुएब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम को हलाक किया। उनका एक बड़ा गुनाह नाप तोल में कमी था, और नाप तोल में कमी ये इंतहाई संगीन गुनाह है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो कौम नाप तोल में कमी करती है, अल्लाह तबारक व तआला उन्हें सज़ा देता है। सज़ा देने की शक्लें क्या? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, इल्ला उख़िज़ू बिस्सिनीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें क़हत साली के ज़रिए पकड़ देता है, क़हत साली के ज़रिए पकड़ लेता है। व शिद्दतिल मऊना, और उस कौम में अशिया की कीमतें बहुत ज़्यादा हो जाती है। व जौर सुल्तान अलैहिम, और ऐसे लोगों पर हुक्मरानों का बहुत ज़्यादा जुल्म होता है, जैसे कि आज होता हुआ हम देख रहे हैं। लेकिन नाप तोल में कमी को हमारे पास ऐब नहीं समझा जा रहा है, उसे गुनाह नहीं समझा जा रहा है, बल्कि लोग इसको फनकारी समझते हैं और अलग अलग तरीक़े से
الگ الگ شکلوں میں ناپ تول میں کمی کی جا رہی ہے۔ ویسے ہی باطل طریقے سے مال کھانے کی ایک اور شکل ہے رہن، جس کا رواج بڑھتا جا رہا ہے کہ لوگ رہن رکھ رہے ہیں، خاص کر گھر رہن پر لیا جاتا ہے تو جس کے پاس رہن رکھا گیا ہے وہ اس پر اپنا قبضہ جما لیتا ہے اور پھر اس سے فائدہ اٹھانے لگتا ہے۔ یاد رہیں، جو رہن پر حاصل کیا ہے یا رہن جس کے پاس رکھا گیا ہے اس کو اس میں تصرف کرنے کی اجازت نہیں۔ کسی نے اپنا گھر کسی کے پاس رہن رکھا ہے تو وہ گھر کا مالک جو اصل مالک ہے وہی ہوگا۔ جو رہن پر لیا ہے یا پیسے رہن کے طور پر پیسے دیے ہیں وہ مالک نہیں ہوگا۔ اور بہت سارے لوگ اس سے بچنے کے لیے ہیلا تلاش کرتے ہیں کہ نہیں ہم کرایہ دیں گے، اور کرایہ مارکیٹ کے حساب سے نہیں دیتے بلکہ اس کے گھٹا کر بالکل کم کر دیتے ہیں۔ 10,000 روپے جہاں کرایہ ہو 500 400 میں کام نکال لیا جاتا ہے۔ نہیں، یہ دھوکہ ہے، یہ بھی درست نہیں ہے۔ ناپ تول میں کمی جس طرح درست نہیں ہے یہ بھی درست نہیں ہے۔ باطل طریقے سے مال کھانا، اس کا ایک اور طریقہ ہے قرض داروں کو جو مقروض ہیں، جو قرض دینا ہے، وہ جن کو قرض دینا ہے ان کو گھماتے پھراتے ہیں اور اتنا گھماتے پھراتے ہیں کہ آخر میں وہ جو قرض دیا ہے وہ تھک کر چھوڑ دیتا ہے اور یہ لوگ آسانی سے باطل طریقے سے مال کو کھا لیتے ہیں۔ ویسے ہی باطل طریقے سے مال کو کھانے کا ایک اور طریقہ یتیموں کا مال کھانا۔ یتیم ہے، کسی کے پاس اس کی جائیداد ہے تو یتیم جس کے نگرانی میں ہے وہ شخص اس شخص کے بڑے ہونے کے ڈر سے، باشعور ہونے کے ڈر سے جلد سے جلد اس کے مال کو ہڑپ لینے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ طریقہ بھی جائز نہیں ہے۔ اور بھی باطل طریقے بہت زیادہ ہمارے معاشرے میں پھیلے ہوئے ہیں۔ بہت سارے لوگ جنہیں ذمہ داری دی جاتی ہے تو وہ باطل طریقے سے مال کو ہڑپ لیتے ہیں۔ مساجد کے پیسے میں غبن، مدارس کے پیسے میں غبن، سوسائٹیوں کے پیسوں میں غبن، بیت المال کے پیسوں میں غبن، یہ جتنی چیزیں ہیں یہ باطل طریقے سے مال کھانے میں آتی ہے، کیونکہ یہ چوری ہے اور چوری اسلام نے جائز نہیں رکھی ہے بلکہ اس پر سزا مقرر کی ہے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، تم اپنے آپ کو قتل مت کرو۔ اپنے آپ کو قتل کرنے سے مراد خودکشی کرنا ہے۔ اسلام نے انسان کو صبر کرنا سکھایا، حالات سے لڑنا سکھایا۔ خودکشی کی اسلام نے تعلیم نہیں دی۔ اللہ تعالیٰ یہاں پر روک رہا ہے وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، تم اپنے آپ کو قتل مت کرو۔ اللہ رب العالمین ایک دوسرے مقام پر ارشاد فرماتا ہے وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، تم اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو۔ تو خودکشی کرنا جائز نہیں ہے، حرام ہے۔ موجودہ معاشرے میں اس کا رجحان بھی بڑھتا جا رہا ہے، خاص کر نوجوان لڑکے اور لڑکیوں میں۔ اس کی وجہ اسلامی تعلیمات سے دوری اور اسلامی تربیت سے دوری، جس کی وجہ سے صبر اور برداشت کا مادہ ان کے اندر نہیں رہا۔ حالات سے مقابلہ کرنا وہ نہیں چاہتے اور جلد سے جلد اپنی زندگی کا خاتمہ کر سکون میں آ جانا چاہتے ہیں۔ یاد رہیں، مصائب اور پریشانیوں کا حل خودکشی نہیں، اس لیے کہ انسان دنیا میں بظاہر خودکشی کر اپنے آپ کو راحت پہنچانے کی بات کرتا ہے، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خودکشی کرنے والے کے تعلق سے فرمایا کہ جہنم میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ساتھ ویسے ہی کرے گا۔ جس چیز سے اس نے خودکشی کی، جہنم میں وہ اسی چیز سے خودکشی کرتا جائے گا۔ یہ عمل دہراتا رہے گا اور یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ اس لیے اسلام نے خودکشی کو جائز نہیں قرار دیا، اس سے بچنی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا رحم والا ہے، اللہ رب العالمین مہربان ہے۔ اگر حالات خراب ہے، مصیبتوں میں گھرا ہوا ہے تو اللہ سے دعا کریں، للہیت کو اختیار کریں اور اللہ رب العالمین سے عاجزی و انکساری کے ساتھ گڑ گڑائیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور مصیبتوں کو دور کرے گا اور آسانیاں پیدا کرے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔